अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। इस्म अल शहीदों को पढ़ने से जो है कौन कौन से फ़ायदे और बरक़ात हासिल होती हैं, तो लिहाजा आज हम इन चीज़ों को जानने वाले हैं। तो सबसे पहला जो है फ़ायदा ये है कि बुराई से जो है नफ़रत के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा फ़ायदा है कि बीवी बच्चे ताबेदारी करेंगे इंशाअल्लाह, तो लिहाजा इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। और बीवी बच्चे बीमारियों से महफूज रहें, इसके लिए भी जो है ये पढ़ा जाता है। और इसके अलावा जो है मुखालिफ झूठी गवाही न दे सके, तो लिहाजा इसके लिए भी जो है इसको पढ़ा जाता है। और मुकदमे में जो है कामयाबी हासिल हो, तो लिहाजा इसके लिए भी जो है इसको पढ़ा जाता है। और झूठी तोहमत से जो है जल्द खलासी मिले और इंसाफ मिले, तो लिहाजा इसके लिए भी ये पढ़ा जाता है। और बुराइयों से जो है इंसान महफूज रहे, इसके लिए भी ये पढ़ा जाता है। और हर मकसद में कामयाबी हासिल हो, तो लिहाजा इसके लिए भी जो है या शहीदों पढ़ा जाता है। और हिफ्ज़ जो है मजबूत रहे और दिमाग जो है तेज़ तरीन हो जाए, तो लिहाजा इसके लिए भी जो है ये इसम या शहीदों जो है ये पढ़ा जाता है। और इसके अलावा जो है निहायत पुर असर जो है ये नकोश इसका जहाँ पर ये भी जो है लिखा गया है इस नकोश और इस तवीज़ के जो है कौन कौन से फ़ायदे हैं, तो लिहाजा आज हम इन चीज़ों को जो है बिल्कुल जो है तमाम चीज़ों को जानने वाले हैं। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, हम अपना जो है काम शुरू करते हैं कि इसमें जो है या शहीद हो, इसको पढ़ने से जो है कौन से बरक़ात और कौन सी जो है फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, हक ताला का जो है ये 51वां जो है सफ़ाती नाम अल शहीद हो, शहीद के मानी ये हैं कि वो ज़ात बरक़ात जो पोशीदा और इलानिया सभी तरह की जो है बातों से जो है ख़बरों और राजों से जो है बाखबर है। और इसके अलावा जो है ये इसम जो है मुश्तरका है और इसकी जो है आदाद जो है 319 है। और इस नाम से जो है मुतसिफ जो है होने की सूरत में जो है ये बंदा अपने इल्म और मार्फत में जो है दिन रात इजाफा करने की जो है सही करता रहे, तो लिहाजा उसके जो है तमाम चीज़ों में जो है इजाफा हो सकता है। तो लिहाजा बुराई से नफ़रत के लिए, तो लिहाजा बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि जो शख्स इस इसम इलाही की कसरत से रखेगा और इसका जो है दिल बातिल की जो है तरह से जो है मुतफिर हो जाएगा और इसकी जो है तबीयत हक़ की तरफ मायल हो जाएगी और वो जो है गुनाहों से जो है और बुराई से जो है बिल्कुल महफूज रहेगा और सीधी रास्ते पर जो है अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों को जो है ये चलाएगा या शहीदों पढ़ने से। और बीवी और बच्चे जो है ताबेदारी करें, तो जो शख्स अपनी बीवी और अपने बच्चों की जो है सर के बालों पकड़ कर 1000 मरतबा या शहीदों पढ़ेगा, तो उसके जो है बीवी बच्चे उसकी जो है ज़बरदस्त मोती और जो है फरमाबरदार हो जाएंगे। और इसके अलावा जो है या शहीद हो, पानी पर दम करके आप बीवी बच्चों को अगर पिलाएं और ख़ास तौर पर मीठी चीज़ों पर दम करके जो है मोहब्बत के लिए किसी को पिलाएं, तो उसमें भी जो है इजाफा हो सकता है। तो लिहाजा बीवी बच्चे बीमारियों से महफूज रहें। अगर कोई शख्स जो है रोज़ाना इस इसम इलाही को जो है 319 मरतबा पढ़ने के जो है मामूल बना ले, तो उसकी जो है बीवी बच्चे जो है इंशाल्लाह तमाम जो है बीमारियों से और बलाओं से और आफतों से जो है महफूज रहेंगे इंशाल्लाह। इसके अलावा जो है इसमें या शहीद हो मुखालिफ झूठी गवाही न दे सके, इसके लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर कोई शख्स जो है अपने मुकदमा में जो है बजाइब हो और लेकिन मुखालिफ ग्रोह जो है झूठी गवाहियों से गालिब होने की जो है कोशिश कर रहा हो, तो मुकदमा की जो है तारीख उस तारीख से जो है जिसमें जो है झूठी गवाह और झूठी गवाही के लिए जो है पेश होने वाले हों, तो 7 दिन पहले इस इसम इलाही को रोज़ाना जो है 100 मरतबा या 5100 मरतबा पढ़े। और जिस वक्त गवाह अदालत में पेश हो दिल ही दिल में जो है लातादाद मरतबा पढ़ता रहे, तो इंशाल्लाह वो गवाही देने पर जो है कादर नहीं रहेगा, या तो भाग जाएगा या गवाही नहीं दे सकेगा या झूठी गवाही देता हुआ जो है पकड़ा जाएगा। तो मुकदमा में कामयाबी हासिल करने के लिए भी जो इसको पढ़ा जाता है। मुकदमे की कामयाबी के लिए जो है रोज़ाना 3125 मरतबा या शहीद हो या अल्लाह हो 40 रोज़ तक आप जो है ये पढ़ते रहें, तो इंशाल्लाह मुकदमे में भी जो है कामयाबी हासिल हो सकती है। और इसके अलावा जो है झूठी तोहमत से जल्द खलासी हो, अगर किसी शख्स पर किसी ने जो है झूठी तोहमत लगा दी हो, तो उससे जो है बुराई होने के लिए या शहीद हो रोज़ाना 1100 मरतबा किसी कब्रिस्तान या मस्जिद में बैठ कर पढ़े और नमाज असर के बाद पढ़ने में जो है ज़्यादा फ़ायदा है। और 11 रोज़ तक इस अमल को जारी रखे, इंशाल्लाह अल्लाह तोहमत से और जो है हर बुरी नज़र से जो है उसको बचाएगा और फ़तह और कामयाबी हासिल होगी ऐसे शख्स को। और बुराइयों से महफूज रहने के लिए भी जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर कोई शख्स जो है रोज़ाना इसको 1000 मरतबा पढ़ने का जो है मामूल बना ले, तो वो फाश गुनाहों और जो है बुराइयों और तमाम जो है चीज़ों से महफूज रह सकता है।
اور ہر مقصد میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے بھی جو ہے یہ پڑھا جاتا ہے۔ جو شخص اس اسم کا جو ہے عامل بننا چاہے وہ جو ہے روزانہ 850 مرتبہ 40 دن تک جو ہے لگاتار پڑھتا رہے، اور جو ہے انشاءاللہ زکوٰۃ 40 دن میں جو ہے ادا ہو جائے گی اس کی، اور اس کے بعد جو ہے اسم الہی کا جو بھی جو ہے عمل کرے گا اس میں جو ہے انشاءاللہ زبردست کامیابی حاصل ملے گی اور تاثیر پیدا ہو جائے گی، اور جو ہے اس کے علاوہ ہر کام میں اور ہر مقصد میں کامیابی حاصل کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے گی، اور جو ہے حفظ میں مضبوط ہو، اور جو ہے دماغ تیز ترین ہو جائے، اور بھولنے کی جو ہے وہ جو ہے بیماری ختم ہو جائے، اور یادداشت درست ہو جائے۔ تو اس اسم الہی کا جو ہے نقش علم و معرفت کی جو ہے زیادتی کے لیے تیر بہدف، اور اگر حفظ کمزور ہو یا یادداشت جو ہے خراب ہو تو پینے کی جو ہے نقش بھی جو ہے کار آمد اور جو ہے ثابت ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا نہایت پر اثیر نقوش آگے ہم آپ کو دکھانے والے ہیں، اور جن حضرات و خواتین کے نام کا جو ہے پہلا حرف الف یا جو ہے ہے یا جو ہے توئیں یا وا فے یا میم یا شین یا جو ہے زال ہو تو ان کے جو ہے گلے میں جو ہے ڈالنے یا جو ہے زو پر جو ہے باندھنے کے لیے جو ہے مندرجہ ذیل نقش دیا جائے۔ اس نقش کو جو ہے لکھتے وقت اگر عامل جو ہے اپنا رخ جانب مشرق کے کر لے اور ایک زانو ہو کر جو ہے لکھے تو افضل جو ہے نقش یہ سمجھا جائے گا۔ تو لہٰذا پیارے دوستو یہ نقش ہے، اس کو نقش کو لکھنے کے بعد اس کا جو ہے اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، بریک لگا کر خود بھی لکھ سکتے ہیں، اور جو ہے چاند کی پہلی سے لے کر چاند کی 10 تک ان دنوں میں آپ نے جو ہے لکھنا ہے۔ خصوصاً آپ نے جو ہے بروز اتوار اور بروز بدھ کو آپ نے جو ہے لکھنا ہے۔ ہر مقصد کے لیے کامیابی حاصل ہو سکتی ہے، یہ پہنا بھی جا سکتا ہے اور پیا بھی جا سکتا ہے۔ تو لہٰذا جو ہے آپ نے جو ہے طے کر لینا ہے کہ آپ کون سے مقصد کے لیے اس کو یوز کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے انہی حضرات و خواتین کو پینے کے لیے یہ نقش دیے جائیں، اور لکھتے وقت بھی جو ہے اگر جو ہے حامل مذکورہ شرائط کا خیال رکھے تو بہتر ہے۔ تو شرائط وہی ہے جو میں نے پہلے بتائی ہے۔ تو لہٰذا یہ خواتین عورتوں کے لیے یہ نقش ہے، اس کا اسکرین شاٹ لے کر آپ جو ہے فوٹو اسٹیٹ والی مشین سے اس کو نکلوا بھی سکتے ہیں، اور خود اپنے ہاتھوں سے بھی لکھ سکتے ہیں، اور لکھنے کا طریقہ کار وہی ہے جو میں نے پہلے آپ کو عرض کیا ہے۔ اور مجرب و آزمودہ نقوش، تو لہٰذا جن حضرات و خواتین کے نام کا جو ہے پہلا حرف بے وی یا نون یا سواد یا تے یا زواد ہو تو ان کے گلے میں ڈالے یا بازو پر باندھنے کے لیے مندرجہ ذیل نقش دیا جائے، اور اس کو لکھتے وقت اگر عامل اپنا رخ جو ہے مغرب کی طرف کر لے اور 2 زانوں ہو کر جو ہے لکھے تو افضل ہے۔ تو لہٰذا اس نقش کو لکھنے کے لیے آپ جو ہے خانہ کعبہ کی طرف مغرب کی طرف جو ہے منہ کر کے آپ نے جو ہے بیٹھنا ہے، اور جو ہے پاؤں بھار بیٹھنا ہے، دونوں پاؤں پر بیٹھنا ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ نقش آپ نے جو ہے لکھنا ہے۔ یہ نقش جو ہے آپ نے جو ہے کسی کے گلے میں ڈالنا ہو یا بازو میں باندھنا ہو تو یہ نقش، اس کا بھی اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، ویڈیو کی بریک لگا کر خود اپنے ہاتھوں سے جو ہے لکھ سکتے ہیں، وہی طریقہ کار ہے، لیکن تھوڑی سی تبدیلی ہے کہ آپ نے جو ہے قبلہ رخ ہو کر بیٹھنا ہے، اور انہی حضرات و خواتین کو پینے کے لیے یہ نقش دیا جائے، اور ان کو لکھتے وقت اگر جو ہے عامل مذکورہ و شرائط کا خیال رکھے تو بہتر ہے۔ تو وہی پہلے والی شرائط جو ہم نے آپ کو بیان کی تھیں۔ تو لہٰذا یہ نقش، اس کا بھی اسکرین شاٹ اور وہی طریقہ کار اس کا بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ نقوش کا فوری فائدہ ہو، جن حضرات و خواتین کے نام کا جو ہے پہلا حرف جو ہے دال ہے لام غائن رے خے یا جو ہے غائن سے شروع ہوتا ہے نام کا پہلے الفاظ سے، تو ان کے لیے آگے نقش ہم آپ کو دکھانے والے ہیں۔ ان کو گلے میں ڈالنے یا بازو پر باندھنے کے لیے مندرجہ ذیل نقش دیا جائے، اور اس نقش کو لکھتے وقت جو ہے اگر عامل اپنا رخ جانب جنوب کرنا ہے، جنوب کی طرح منہ کر کے اس کو نقش کو لکھنا ہے، اور جو ہے آلتی پالتی مار کر جو ہے لکھے تو افضل ہے۔ جیسے پتھلی ہوتی ہے نا، آلتی پالتی اس کو کہتے ہیں، تو اس ویسے جو ہے آپ نے مار کر جو ہے لکھنا ہے۔ تو یہ نقش آپ نے جو ہے لکھنا ہے، اس کا بھی اسکرین شاٹ یا بریک لگا کر آپ خود لکھ سکتے ہیں۔ چاند کی پہلی سے لے کر آپ نے جو ہے چاند کی 10 دنوں میں بروز اتوار یا بروز بدھ کے دن آپ نے جو ہے لکھنا ہے، اور خصوصاً محرم الحرام کے مہینے میں آپ نے یہ نقش نہیں لکھنا، باقی کوئی مسئلہ نہیں ہے، باقی جب بھی آپ چاہیں تو لکھ سکتے ہیں۔ تو انہی خواتین کو جو ہے پینے کے لیے یہ نقش دیے جائیں، اور ان کو جو ہے لکھتے وقت اگر جو ہے عامل مذکورہ و شرائط کا خیال رکھے تو زیادہ بہتر ہے۔ تو لہٰذا اس نقش کو یہ بھی وہی طریقہ کار ہے، اسکرین شاٹ یا بریک لگا کر خود لکھیں۔ اور جو ہے سریع التصیر نقوش، جن حضرات خواتین کا نام کا جو ہے پہلا حرف ہے زے کاف سین کاف سواد یا زوئن سے نام کا پہلا الفاظ شروع ہوتا ہے تو ان کے لیے نقش ہم آگے دکھانے والے ہیں۔ ان کے گلے میں جو ہے ڈالنے یا جو ہے زو پر جو ہے باندھنے کے لیے جو ہے مندرجہ ذیل نقش دیا جائے۔ اس کو جو ہے لکھتے وقت اگر عامل اپنا رخ جو ہے جانب شمال
موال کی طرف شمال کی طرف کر لے اور ایک ٹانگ بچھا کر اور ایک ٹانگ جو ہے اٹھا کر لکھے تو یہ زیادہ افضل ہے۔ تو آپ نے جو ہے ایک ٹانگ لمبی کر کے رکھنی ہے اور ایک ٹانگ جو ہے کھڑی کر کے رکھنی ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ نقش آپ نے جو ہے لکھنا ہے، اور اس کا بھی وہی طریقہ کار ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے انہی جو ہے حضرات حضرات خواتین کو پینے کے لیے یہ نقش دیے جائیں، اور ان کو جو ہے لکھتے وقت اگر عامل مذکورہ شرائط کا خیال رکھے تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ تو یہ نقش بھی آپ جو ہے دیکھ سکتے ہیں، اور ان نقوش کو لکھنے کے بعد اگر 19 مرتبہ یا شہیدوں پڑھ کر ان پر دم کر دیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے اور یہ زیادہ جو ہے سمجھا جاتا ہے۔ تو لہٰذا اگلی ویڈیو یا جامعوں زندہ اور مردہ کو جمع کرنے والی، محبت میں گرفتار کرنے والی ذات اور حب کے لیے یہ الفاظ کہاں کہاں استعمال ہوتا ہے، اس یہ ویڈیو ہم نے بنانی ہے، یہ بھی آپ نے جو ہے ضرور دیکھنی ہے۔ تو لہٰذا پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آج کی جو ہے آپ کو اچھی لگے گی۔ اگر ویڈیو آپ کو جو ہے اچھی لگے تو آپ نے جو ہے ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہے اور اپنی قیمتی رائے جو ہے کمنٹ سیکشن میں وہ بھی ضرور دینی ہے، اور جو دوست چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں۔ تو لہٰذا الشہیدوں بھی پڑھ سکتے ہیں یا شہیدوں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور صحیح طریقہ کار ہے یہی ہے کہ جب بھی آپ نے جو ہے اس الفاظ سے فائدہ لینا ہے، بسم اللہ پڑھنی ہے، اعوذ باللہ پڑھنا ہے، اور سورۃ الفاتحہ الحمدللہ رب العالمین وہ پڑھنا ہے، اور پڑھنے کے بعد جو آپ نے جو ہے کم از کم 100 سے زیادہ آپ نے جو ہے پڑھنا ہے، اور خصوصاً آپ نے جو ہے ڈیلی کی بیس پر اس کو ضرور پڑھنا ہے تاکہ آپ کی جو ہے زبان میں اور اس الفاظ میں تاثیر اور طاقت پیدا ہوتی رہے، اور جو ہے آپ صحیح طریقے سے جو ہے شہیدوں سے جو ہے فائدہ اٹھانا جو ہے سیکھ جائیں۔ تو لہٰذا ملتے ہیں کسی شاندار نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک جو ہے دیکھنے اور سننے والوں کو ہماری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب۔